یقیناً ہم کتنی بھی مجلس کر لیں، کتنا بھی ماتم کر لیں، کتنی بھی عزاداری کر لیں، لیکن کوئی فرد یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم نے عزاداری کا حق ادا کیا ہے۔ لیکن گزشتہ برس سے جو ماحول ہے، اس طرح جیسے ہم پہلے کرتے آتے تھے عزاداری، اس طرح سے نہیں کر پا رہے ہیں، اور حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی یہ شبداری ہو رہی ہے۔ میں یہاں سے اس مفہوم پہ ایک لوحہ پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں۔ یہ ہر عزادار کے دل کی دعا ہے، ہر عزادار کے دل کا تڑپ ہے، ان کا رونا ہے، سماعت فرمائیں۔ ماتم کا جو حق تھا
شرمندہ ہے بی بی، شرمندہ ہے بی بی، ماتم کا جو وقت تھا وہ ادا ہو نہیں پایا، شرمندہ ہے بی بی، شرمندہ ہے بی بی، مجلس کو تڑپتی رہی سب حسرت کا جنازہ، شرمندہ ہے بی بی، شرمندہ ہے بی بی، ماتم کا جو وقت تھا وہ ادا ہو نہیں پایا، شرمندہ ہے بی بی، شرمندہ کرے گی تمامی انجمنوں کے صدر سیکرٹری سے گزارش ہے کہ وہ اپنا نوحہ ماتم 20-25 منٹ میں ختم کر دیں۔ یبن زہرا وابلا وابلا، یبن زہرا وابلا یبن زہرا وابلا، نوحہ ماتم کرے گی اس کے فوراً بعد آسان ہوگی، آسان کے بعد انجمن شمع حسینی رن میں کہیں ہے نظر
انجمن نزا لبے سپا نو ماتم کرے اس کے فوراً بعد انجمن معصومیہ سپا انجمن معصومیہ سپا پھر آزان کے بعد نماز کے بعد انجمن شمع حسینی میر مس انجمن شمع حسینی میر مس کے فوراً بعد انجمن حیدری عالم خان انجمن حیدری عالم خان کے فوراً بعد انجمن رضاریہ قبی اپنا ماتم ختم کریں اس کے بعد انجمن معصومیہ سپا نو ماتم کرے گی